بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللہ تعالی دے کرم تے فضل تے برکت دے نال اج والا ویلوگ کرنی ہے سٹارٹ. اج والا ویلوگ بڑا ہی مزیدار ہونا ہے کیونکہ ماہ رمضان کا چاند نظر آ چکا ہے. او دی مبارک ہوے سارے بھراواں نوں. کل سادر پہلا روزہ ہے. مامے کو وائیں تے خوش خبری سنائی ہے. اے تو میں تانوں وکھا تے نہیں سکدا لیکن زوم کراں نہیں. زوم کیتے نہیں ہمدا نہیں وچ ہمدا ایس تھا تے نہیں نہیں ہمدا لیکن وہیں تو مامے نو آدھے مبارک ہوئے. ماما چاند نظر آ گیا ہے. پاس دمے پہلا روزہ ہے. انشاءاللہ صبح روزہ رکھے سائیں ساری ٹائم. ماما السلام علیکم. ماما جی السلام علیکم. ماما مبارک ہوئے. خیر مبارک. چاند نظر آ گیا ہے. سارے مبارک دے تمہیں. خیر مبارک. تو نہیں مبارک ہوئے جناب. نیک مہینہ آ گیا ہے. نیک مہینے پتہ کیا کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے. کیا کرنا. روزے رکھنے چاہیے. نماز پڑھنی چاہیے. اچھا تہجد پڑھی کرو. جی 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 پہلے تو اچھا چند بھی کھاؤ کی کوشش کر رہے تھے لیکن سارا آئی فون ہے صحیح لیکن اتنا یعنی وہ زومنگ آئی نے لیکن سکس پلس ہے. ہوں اعلان ہو رہی ہے. ایسا تو آخر پتا نہیں. چند تو بالکل صاف نظر آ رہی ہے. ہوں مسجد اعلان ہو رہا ہے کہ کل پہلا روزہ ہے. اج ان شاء اللہ تعالیٰ ترابیاں پڑھے سائیں تو سارا کچھ کرے سائیں. ان شاء اللہ تعالیٰ صبح ویڈیو یعنی ولاگ اسٹارٹ کرے سائیں. عوام کو بھی پوچھ سائیں کہ کہیں کہیں روزہ رکھا کہیں کہیں نہیں رکھا. ہوں پتہ نہیں تھی سن رہے ہو کہ نہیں سن رہے. میں تو سن رہی ہوں کہ پہلا کل پہلا روزہ ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ رمضان المبارک کا پہلا روزہ سارے مبارک ہوئے. ڈھیر ڈھیر